الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر ہم حکمت کی بات کریں تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیاری باتیں کس کی ہو سکتی ہیں جو نہایت جامع حکمت سے بھرپور نصیحت آموز اور اللہ کی محبت دل میں پیدا کرنے والی ہیں جو نہایت مختصر اور فصاحت و بلاغت میں اپنے کمال کو پہنچی ہوئی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا المجالس بالانہ مجلس امانت ہیں مجلسوں کو امانت کہنے کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم مل کر بیٹھتے ہیں تو کئی موضوعات کو ڈسکس کرتے ہیں باتوں باتوں میں ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا اور ہم کئی لوگوں کی پرسنل لائف کو بھی اپنی مجلس کا حصہ بنا بیٹھتے ہیں اس لیے فرمایا کہ مجلس امانت ہیں کہ مجلس میں بیٹھنے والے ہر شخص کے اوپر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ اس کے پاس جو اپنے بھائی کا راز پہنچا ہے وہ اسے کسی کے سامنے باہر جا کر کھولے نہیں کیونکہ ایسے کرنے سے معاشرے میں بڑے فساد کا خطرہ رہتا ہے اول تو ہمیں چاہیے کہ مجلس کے اندر اگر کسی کی کسی کے بارے میں غلط فہمی ہے تو اس کو دور کر دیا جائے اچھے الفاظ میں اس کی بدگمانی کو ختم کر دیا جائے اور اگر ہم مجلس سے اٹھتے ہیں تو باہر جا کر انہی باتوں کو ڈسکس کریں انہی باتوں کو افشا کریں جن سے آپس میں محبت پیدا ہو لیکن ہاں اگر مجلس میں کسی بڑے گناہ کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے تو اس راز کو کھولنا جائز ہے تاکہ مظلوم کو بڑے نقصان سے بچایا جا سکے دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مع من احبا آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ محبت کرتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جس شخص کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا زیادہ ہو جس کو ہم پسند کرتے ہوں ہم بہت جلدی اس کی عادات کو اپنا لیتے ہیں وہ عادات چاہے پہلے ہماری نظر میں کتنی ہی بری کیوں نہ ہو لیکن دوستی کے بعد آہستہ آہستہ ان بری عادات کی برائی بھی دل سے جاتی رہتی ہے یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں اپنی صحبت اچھے لوگوں کے ساتھ رکھنی چاہیے اگر تو دوستی کسی فاجر اور فاسق شخص کے ساتھ ہے تو قیامت کے دن اسی کے ساتھ اس کا حشر ہوگا لیکن اگر نیک لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے تو یقیناً ہمارا ایمان بھی سلامت رہے گا اور ہماری آخرت بھی اچھی رہے گی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اد دنیا سجر المؤمن و جنت القافر دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے دنیا مومن کے لیے قید خانہ اس لیے ہے کہ دنیا میں خود کو اللہ کے حکماش شریعت اور اپنے دین کا پابند بنا کر رکھتا ہے اسے ہر وقت اس بات کی فکر ہوتی ہے کہ میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے جبکہ اس کے مقابلے میں کافر ان سب فکروں سے آزاد ہوتا ہے کافر مفاد پرست ہوتا ہے اس کی پہلی ترجیح اپنے مفاد کو حاصل کرنا ہے اپنے فائدے کو حاصل کرتے ہوئے وہ کس حد تک گر جاتا ہے یا کسی کو کیا نقصان پہنچاتا ہے اسے اس بات کی بالکل فکر نہیں ہوتی کیونکہ وہ دنیا کو ہی اپنا اصلی گھر سمجھتے ہیں جبکہ مومن کا اس بات پر پختہ یقین ہوتا ہے کہ یہ چند دن کی تکلیف دے زندگی گزار کر میں نے اللہ کے پاس جانا ہے جہاں وہ مجھے بے شمار نعمتوں سے نوازے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الاقتصاد فی النفقت نصف المعیشہ خرچ میں میانہ روی اختیار کرنا آدھی معیشت ہے مطلب یہ کہ انسان امیر ہو یا غریب ہو اسے میانہ روی کو اپنی پختہ عادت بنا لینا چاہیے میانہ روی کا مطلب ہے کہ نہ تو وہ بخیل رہے اور نہ ہی اسراف اور فضول خرچی کرے اور میانہ روی صرف غریبی میں ہی نہیں اختیار کی جاتی ایک اور روایت میں آتا ہے الاقتصاد فی الفقر والغنا میانہ روی غریب فقر اور کشادگی دونوں میں اختیار کی جائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا القیس مودان نفس وعمل لما بعد الموت ولا هَوَاهَا وَتَمَنَّا عَلَى اللَّهُ اقل من شخص وہ ہے جس نے اپنے نفس کو تابع کر لیا اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے اور نادان وہ شخص ہے جو اپنی خواہشات کے تابع رہتا ہے اور اللہ پر امیدیں باندھتا ہے من اس شخص کو کہا گیا ہے جو اپنی خواہشات کو اپنے اللہ کی رضا کے ساتھ جوڑ لیتا ہے اور اسے یہ فکر رہتی ہے کہ میں موت کے بعد کے لیے عمل کروں اور نادان بے وقوف اس شخص کو کہا گیا ہے جو اپنی ہر جائز ناجائز خواہشات کو پورا کرنے پر لگا رہتا ہے اور پھر اللہ سے یہ امید رکھتا ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دیں گے جبکہ اس نے اس نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے نہ کبھی اپنی خواہشات کو قربان کیا اور نہ ہی اسے راضی کرنے کی کبھی کوشش کی گناہوں پر اسرار کے ساتھ اللہ سے توبہ اور معافی کی امید رکھنا ایسے ہی ہے جیسے کوئی شخص حرآب کو پانی سمجھ لے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا احب الاعمال الامال الا ادب اللہ و اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال وہ ہیں جن پر ہمیش کی ہو اگرچہ وہ کم ہو اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ہم اکثر جذبات میں آ کر دینی ناوی کسی بھی کام کو شروع کرتے ہیں تو دن رات کو دیکھے بنا خوب کوشش کرتے ہیں اتنی جو ہمیں تھکا دیتی ہے اور پھر ہم بد دل ہو کر اس کام کو چھوڑ دیتے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں کہ آپ جب بھی کسی کام کو شروع کریں تو اس میں ہمیش کی رکھیں تھوڑا کریں لیکن کی رکھیں اس میں پابندی رکھیں کو پا سکتے ہیں اور اسے آسانی کے ساتھ اختتام تک لے جا سکتے ہیں اللہ تعالی ہمیں ان سب باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم و